Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Meri awaaz mein. Ji ji. Tamam. Farzandane tauheed aur aashiqane vilayat ki khidmat mein assalamu alaikum wa rahmatullah. Aur aaj ke is din ki munasibat se tohfa-e ali madad pesh karta hoon. Shukr guzar hoon samimi qalb se Jio Television ka aur brother aziz janab ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب کا کہ انہوں نے ذکر علی کی اس بز میں مجھے خدمت کا موقع عنایت فرمایا. مالک آپ کے توفیقات میں اضافہ فرمائیں. آمین. سب سے پہلے اپنی طرف سے ملت جعفریہ کی طرف سے تمام عالم اسلام کو سرکار امیر المومنین کی شہادت پر اور ان کے فرزند وقت کے امام کی خدمت میں ہدیہ تعزیت اور پرسہ پیش کرتا ہوں. انتہائی لائق تحسین ہیں برادر عزیز جناب عامر لیاقت صاحب اور ان کے تمام یتیم ہیں جو سرکار کے فرمان کے مطابق عمل پیرا ہیں, جس میں سرکار نے فرمایا کہ اپنی محفلوں کو زینت دو ذکر علی اپنے ابی طالب سے, اور علی کا ذکر عبادت ہے. سرکار مالک آپ کی درجات میں اضافہ فرمائیں, آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. ایک نعت سے نعت و منقبہ سے آغاز کلام کرنا چاہوں گا. سمیم قلب سے محمد و آل محمد کی ذات مقدسہ کے اوپر صلوات پڑھ لیجیے. اللهم صل بسم یا محمد سبحان یا جزاك الله سبحان الله يا سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا محمد کیا کہنے سبحان الله يا سبحان اللہ سبحان اللہ ایسی عزت آپ نے پائی کے بس سبحان اللہ سبحان اللہ واہ کیا کہیں یا محمد ایسی عزت کی شب اسرا خدا نے ایسی پذیرائی کے بعد وہ پذیرائی کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے یا محمد شیر قابل غور ہے کہ پل میں مصطفیٰ عرش پر بلوالیا ایک پل میں مصطفیٰ عرش پر بلوالیا ارے اپنے پل کیا کہنے کیا کہنے سبحان اللہ یا محمد شیر حاضر کر رہا ہوں جی کہ گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں ہائے ہائے کیا کہنے کیا تھک گئی تاروں کی نازک انگلیاں گنتے گنتے تھک گئی تاروں کی نازک
نازک انگلیاں پر مصطفیٰ اتنے شہدائی کیا کہنے سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ یا محمد اور دیکھ اب بھی وقت ہے ایک پیغام دے رہا ہوں آپ کے توجہ سے دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام اب بھی وقت دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے ارے ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی رسوائی کے بس سبحان اللہ سبحان یا محمد سرکار یہاں سے منقبت کے دو شعر کیونکہ آج کی شب منصوبے میرے مولا سے تو دو اشعار حاضر کر رہا ہوں نعت کے ساتھ ملا کر اور ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کا اور بھائی شیر مائی ہے ایک دن میں لکھنے بیٹھا تھا شب ہجرت کا اور کیا کہوں یارو مجھے بھی ایسی نیندائی کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے علی کو بھی نیند آئی علی کو بھی نیند آئی کیا کہنے کیا کہنے واہ کیا کہنے کیا کہنے وہی تو نیند آئی ہے بس انہیں وہی تو نیند آئی ہے ہاں یا منقبت کا ایک اور شعر حاضر کر رہا ہوں کہ کاٹ کر مرحب کو جب پہنچی زمین پر ذوالفقار سبحان اللہ کاٹ کر مرحب کو جب پہنچی زمین پر ذوالفقار جبریل سے فوراً صدا آئی کہ بس کہ بس ہائے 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 کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے یا محمد سبحان اللہ مقتے کا شعر آدھے کہ ان فرشتوں نے ابھی تمام عاشقین نبی کی نظر کر رہا ہوں ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا اے سروشن فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا اے سروش کہ دفعتن میرے سرحانے سے صدا آئی کے بس آئے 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 واہ واہ یا محمد یا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ